अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं दिल आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। चौधरी साहब 78 साल से साड़ी शहर आ गया जी कश्मीर। तो कल क्या हुआ? गोली किसने चलाई, क्यों चलाई? सोशल मीडिया पे प्रोपागेंडा जो है दोनों साइडें कर रही हैं। फर्क इससे क्या पड़ेगा? मेजरली नुकसान किसका होगा, ये और इस चीज से जुड़े कुछ सवालात हैं जो बड़े मेरा ख्याल है इंटरेस्टिंग है एंड समबडी नीड्स टू आंसर दीज क्वेश्चंस। लेकिन उससे पहले वापस जाते हैं, जरा ABCD में चले जाते हैं। इमरान खान साहब ने कश्मीर का इलेक्शन जीता, सुकून से कश्मीर में हुकूमत बनी। फिर जनाब वाला उस हुकूमत को राजा फारूक हैदर साहब ने बताया कि कैसे गिराया गया, किस एक जनरल साहब का उसने नाम लेके कहा कि जी उन्होंने ये हुकूमत गिरा दी। तो इमरान खान की हुकूमत गिरा दी गई सैडली। वहां पर एक साहब आए जो कि इमरान खान से जिन्होंने गद्दारी की थी, जनाब चौधरी अनवरुल हक साहब, जो इस बार अल्लाह के हुक्म से अपने घर की सीट हार चुके हैं। ठीक है, हुकूमत गिराई गई, पार्टी तोड़ी गई। फिर कहा गया जी अब कश्मीर में तरक्की होगी। कश्मीर में तरक्की तो नहीं हुई, कश्मीर तरक गया। लेकिन जॉइंट एक्शन कमेटी एक बन गई लोगों की, लोगों ने अपने मुतालबात सामने रखे, उसको अजीम किस्म की पसीराई मिली। पसपा होना पड़ा हुकूमत को, उसके सामने उनकी मांगे माननी पड़ी। कुछ बातें मानी गई, कुछ बातों पर पेंडिंग रखा गया। 2 दफा उस तंजीम जॉइंट एक्शन कमेटी ने हुकूमत को नीचा दिखाया। फिर हमारी जो हुकूमत है वो ईगो में आ गई, उन्होंने कहा 2 दफा इन्होंने कर लिया, अब नहीं करने देंगे। वो था ना, वो चपेट मारते कहते इबके मार, तो इबके नहीं करने देंगे। तो हम हार्ड स्टेट बन गए। हमने फैसला किया कि अब हम वेरी हार्ड स्टेट है। अब तो ऐसी की तैसी, चेन कुली की मेन कुली की चेन, नथिंग डूइंग। आप कुछ भी नहीं करवा सकते, हम बात नहीं करेंगे आपसे, क्योंकि वी आर वेरी हार्ड पीपल। तो हम सख्त हो गए, सख्त लौंडे बन गए। हम सख्त लौंडा बनने का हमने बात नहीं की। फिर क्रैकडाउन शुरू हो गया, एक क्रैकडाउन, वो ये कैप्टन लियाकत साहब रिटायर्ड IG, वो पुलिस आ गए जो इस बात पे विश्वास रखते हैं कि बंदे फड़का दिए जाए। उनके इंटरव्यूज है, मैं नहीं कह रहा, मैं आपको तो शरीफ आदमी हूँ। तो जनाबे वाला अन्य बात रब की राह, ये सब कहानी चल पड़ी। कहानी चलते चलते आगे बढ़ना शुरू होगी। आगे बढ़ते बढ़ते अब कल जनाब 19 people have lost their lives। प्रोपेगेंडा क्या चल रहा है कि जॉइंट एक्शन कमेटी का मिलिशिया बनाया हुआ था, छतों पे स्नाइपर थे, इन्होंने अटैक किया, वहां से सिक्योरिटी फोर्सेस ने फायरिंग की, ये हुआ वो हुआ। इररेलेवेंट, मैं आपको सच बता रहा हूँ, इररेलेवेंट। नुकसान इसमें किसका हो रहा है? नुकसान इसमें पाकिस्तान का हो रहा है, उसके बाद हुकूमत का हो रहा है, उसके बाद इदारों का हो रहा है, एंड में आवाम का हो रहा है। अगर आपको लग रहा है कि आप जॉइंट एक्शन कमेटी को इस तरीके से आप वो कर रहे हैं, आई एम सॉरी, ये जिस बंदे ने भी ये प्लान डिवाइस किया है वो बंदे का जहन करंट लगाना चाहिए, उसको नाजुक आज़ा पे 2-3 झटके तगड़े देने चाहिए ताकि उसका जहन ठीक हो। दिस इज नॉट हाउ इट वर्क्स। इस तरह नहीं काम करता दुनिया में कहीं भी। क्यों? क्योंकि भाई उसमें हजारों लोग उस प्रोटेस्ट में शामिल हैं। ये वो लोग हैं जो सन ऑफ द सॉइल हैं, जो उधर रहते हैं, जिन्होंने उधर ही अपनी जिंदगी गुजारनी है। आपने लियाकत साहब को जरूर इधर से भेजा है, लेकिन खून जब उनका, कश्मीरियों का, रावला कोट की धरती पे, अपनी धरती पे उनका खून गिरता है, तो साथ जो लोग होते हैं वो देखते हैं। मैं सोशल मीडिया पे क्या देख रहा हूँ, नॉट इन कश्मीर, कश्मीर में इंटरनेट बंद है, या मैं किसी से बात करूंगा तो मैं सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन ले सकता हूँ ना। उस बंदे की मर्जी हो मुझे कि ओ हो, या ओ हो, वो कुछ भी मुझे बता सकता है कि सर ऐसे हुआ नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे हुआ। बट जो लोग वहां पर मौजूद है, वो जिन्होंने उस इलाके में रहना है, जिनका स्टेक है, मेजर जो स्टेक होल्डर है, वो जब जाके दास्तान सुनाते हैं तो वहां के रहने वालों के दिलों में जो नफरत पनपती है, उससे लूजर कौन बनेगा? मैं तो नहीं बनूंगा। रियासत, इदारे किसी तरीके से विनर तो नहीं बन सकते। कश्मीरी जो एक जमाने में आप उनको फ्रंटलाइन कहते थे अपनी, आज वो मन मन की खाली आपको दे रहे हैं। और ये फेल्ड पॉलिसी हमारी जो है, बेसिकली ये हम कंटिन्यू कर रहे हैं। वी आर री इन्फोर्सिंग फेलियर फॉर नो अपरेंट रीजन। मुझे कोई अक्लमंदी और दानिश की बात समझ नहीं आ रही कि हम क्यों
انفورس کرتے چلے جا رہے ہیں اپنے فیلئر کو بار بار. بھائی بات کرو, مسئلہ ختم کرو. میں زندگی میں چند فزیکل فائٹس میں ایک زمانے میں, چند نہیں کافی ساری, میں بہت غصے میں آ جاتا تھا. مجھے غصہ بہت آتا تھا. آتے سے جب جوان تھا تو میں اتنے غصے میں آیا تھا, میں ہنسی پڑ جاتا تھا بندے کی اگر کوئی غلط بات کرے. میں ابھی بھی, میں بہت سارے لوگوں کا تو یار میں غلط بات کرتے ہیں, میں سیدھی بات بڑی کرتا, لوگ غصہ کرتے ہیں, لیکن میں غلط بات برداشت بھی نہیں کرتا کسی کی. ارشد صاحب نے مجھے بہت گھسا کہ بھائی تو انسان کا بچہ بن, تو بہت زیادہ گالیاں نکال دیتے تو غصے میں آئے تھے یہ وہ, تو میں ذرا تھوڑا مٹھا اسٹیٹ ہو گیا. ورنہ ادر وائز آئی یوز ٹو گیٹ ویری ویری اینگری فور نو اپیرنٹ ریزن. پھر مجھے سمجھ آئی کہ بھائی یہ جو میں ادھر بیٹھ کے علامہ اقبال کا شاہین بنا ہوں بلا وجہ, اس سے میری مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے. مجھے یہ میرا سر یہاں پر ہاکیاں لگی پڑا, یہاں سے یہ یہاں پر چوٹ لگی, 4 جگہ سے میرا کھوپڑا کھلا ہوا ہے. اور یہ میں آپ کو ٹینس کی بات بتا رہا ہوں, نئی نئی داڑھی آئی ہوگی اس ٹائم کی بات بتا رہا ہوں. ایون جب میں اور صرف ڈان میں اکٹھے تھے اس ٹائم پہ, میں اکثر لوگوں کے متھے لگ جاتا تھا کہ یار کیا کس طرح کیا کری جا رہے ہو. پھر میں سمجھدار ہو گیا, پھر مجھے پتا چلا کہ بات چیت کرنے کے سے مسئلے کافی حل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, اب جس طرح مجھے پولیس والے روکتے ہیں روڈ پہ, میں کبھی کسی کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی. وہ کہتا ہے سر آپ نے یہ نہیں کیا, میں کہتا ٹھیک ہے بھائی آپ چلان کریں گے, سر کر لیں سر پلیز, سر ذرا جلدی کر دیں, ٹھیک ہے سر بلا وجہ. ہاں میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے گاڑی کی تلاشی لیں گے, میرے سے پوچھ کے لیں گے, آپ میرا بیگ نہیں اٹھائیں گے, یہ میں ان کو ضرور کہتا ہوں. باقی میں ان کو سر سر کہہ کے بات کرتا ہوں, میں کوئی وہی کرنا پہ مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہے. ایک میں جا رہا تھا, ایک صاحب نے میرا 5,000 کا چلان کرنے کی بلا وجہ کوشش کی, میں نے سوچا, میں نے کہا تو کر لے چلان, لیکن 5,000 کا نہ کر, تیری اتنا شوق ہے میں تیرے خدا واسطے چلان کرا لینا, 2,000 تک کرتے ہیں. انہوں نے 2,000 تک کیتا, پھر کیونکہ ٹارگیٹ نہیں میٹ ہو رہا سی, ہڑتال کے دن چل رہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں نے سیکھا کہ بھائی ایک چھوٹی سی بات چیت کر کے اچھے ماحول میں آپ کافی چیزیں حاصل کر سکتے ہیں. ہماری ریاست انفارچونیٹلی یہ نہیں سیکھ سکی ہے. یہاں پر انا پرست, انا کے اس میں آئے ہوئے کہ میں ہوں, میں نے جو کہہ دیا بس وہی ہوگا. ایسے ہوتا نہیں ہوتا, دنیا ایسے چلتی نہیں. آپ کتنے بھی زیادہ تگڑے ہو, فرعون سے زیادہ تگڑے تو نہیں ہو سکتے نا. وہ تو اللہ میاں بن کے بیٹھا تھا, خدا بن کے بیٹھا ہوا فرعون, وہ تو نہ کہتے تجھے کی چیز ہو. سمجھ رہے ہیں بات کی نزاکت کو, ذرا دیکھیے گا کہ وہ اگر چنا گیا ہے تو آپ کیا چیز ہے, آپ تو کوئی چیز نہیں ہے. دوسرا ساتھ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اقتدار کی ہوس میں کب تک رال ٹپکاتے ہوئے دوسروں کے بچے مروائیں گے یہ لوگ. یہ ابھی جو کچھ ہو رہا ہے اقتدار کے لیے ہو رہا ہے نا. دیکھیں بلاول بھٹو زرداری صاحب رج کے جھوٹ بول رہے ہیں کہ جی وہ میں آپ کے مسائل حل کروں گا. بھائی مسائل تو آپ کی حکومت پیدا کر رہی ہے. بیسیکلی کشمیر میں ابھی آپ ہی کی گورنمنٹ ہے نا, میری تو نہیں ہے بھائی. آپ کا وزیر اعظم ہے, آپ ایسے لچھو بن کے پھر رہے ہو جیسے آپ کا وزیر اعظم نہیں ہے بھائی, کسی اور کا ہے. آپ ایسے غصے میں ہیں جیسے کہ آپ اپوزیشن میں ہیں. ایسے تو تھوڑی ہوتا ہے زندگی, ایسے تھوڑی گزرتی ہے. مریم نواز صاحبہ اس سے پہلے آپ کی حکومت تھی, آپ نے کچھ کر لینا تھا بھائی, آپ کی پارٹی کی حکومت تھی نا. ابھی جو آپ باغی باغی جا رہی ہیں بسیں لے کے, کیا ہم آپ کو بسیں دیں گے, ہمیں ووٹ دے دیں. بائیکاٹ تحریک انصاف کا کیوں نہیں کام کیا؟ آپ میڈیا سے جھوٹی رپورٹنگ کر رہے ہیں, سیاسی جماعتیں ساری ملی ہوئی ہیں, نورا کشتی ہے یہ, آپ لوگوں کے بچوں کو مار رہے ہیں. ڈو یو تھنک اینی بڑی سینسیبل کینٹ سی دس؟ وہ خواجہ سعد رفیق ہے, وہ فیض احمد فیض کی پوئٹریاں کر رہے ہیں. ابے سالے, اپنے لیڈر کے سامنے کلمہ حق کو تم ادھر ٹویٹیں کر رہے ہو. فیض خدا کا نام لو. آپ وہ لوگ ہیں جو طاقت کے لیے ہر چیز کرنے کو ہر دم تیار ہے, ہر لمحہ تیار ہے. طاقت کے سامنے آپ ہر وقت سجدہ کرنے کے لیے تیار. کیا بات کر رہے ہیں آپ لوگ یار. اب مجھے نہیں معلوم کہ اتنے سمپل سولوشنز ہیں ہمارے پاس تو مسئلہ حل کیوں نہیں ہو رہا. I am not sure. I have zero idea کہ کیوں نہیں ہو رہا, بٹ I wish کہ ہو جائے, کیونکہ بڑا ہی ظلم ہو رہا ہے بھائی, بڑا زیادہ ظلم ہو رہا ہے. اتنا ظلم ہمارا ملک ڈیزرو نہیں کرتا, ہمارے لوگ ڈیزرو نہیں کرتے. اچھے لوگ ہیں ہم, برے لوگ نہیں ہیں, لیکن اب عوام تنگ آ چکی ہے. اب امپلوژن کا انتظار ہے, کب کیسے ہوتا ہے. تسی بھی دیکھو, اسی بھی دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے کہ کدو ہوتا ہے بڑا امپلوژن, بڑا دھماکہ چھوٹے پیکٹ میں. باقی اللہ خیر کرے. فی الحال کے لیے بھائی مجھے دیجیے گا آپ اجازت. اللہ حافظ.